अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे जी। वेलकम बैक टू हमारे यूट्यूब चैनल किस्सा-ए-ज़ार में दोबारा खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट अतरुबा सिमाग और आज मैं आपके लिए लाई हूं नावल खुमार जुनून कलम इसमिनाल महर की एपिसोड नंबर 35। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलना ताकि आपको हमारी मज़ेदार कहानियाँ नॉन स्टॉप मिलती रहें। कल के एपिसोड के बारे में हमने पढ़ा था, जो ज़्यादा मेन टॉपिक था वो था हशाम और फारिया के बारे में। हशाम की अना और फारिया की मोहब्बत, तो इन दोनों में से कौन जीतेगा? इन दोनों में से जीत किसकी होगी? अना की मोहब्बत की? ये देखने के लिए तो हमें जाना पड़ेगा नावल की तरफ। तो चलते हैं अपने नावल की तरफ। वो कमरे में कब से इधर से उधर टहल रहा था, हाथ में पकड़े फ़ोन को बार बार देख था। वो किसी की कॉल का इंतज़ार कर रहा था। जैसे जैसे वक्त बढ़ता जा रहा था उसकी बेचैनी में इजाफा होता जा रहा था। उसका मोबाइल फ़ोन बजा। उसने बेसब्री से पहली बेल पर ही कॉल उठा ली। जैसे जैसे वो दूसरे फ़र्द की बात सुनता जा रहा था उसके होंठों पर मुस्कुराहट फैलती जा रही थी। मैं आ रहा हूँ जानम, अब एक पल भी तुम्हें खुद से दूर नहीं करूँगा, वो एक असम के साथ बोला था। शाम 6 बजे का वक्त था। आसमान पर हल्की हल्की लाली छाई सूरज गरूब होने का पता दे रही थी। ऐसे में वो कमरे में कब से इधर टहल रहा था। पछतावे का नाग उसे मुसलसल डस रहा था। हाथों में चेहरा गिराए वो अपनी किस्मत पर मातम कना था। उसने खुदा का दिया वो खूबसूरत इनाम ठुकराया था। खुदा की तरफ से तोहफा ही तो थी उसकी ज़िंदगी का। कैसे वो उसकी ज़रा सी तकलीफ़ पर तड़प जाती थी। उसने नाशुक्री की थी, और जो लोग खुदा की नेमतों की नाशुक्री करते हैं वो अक्सर ऐसे ही पछताते हैं। क्या था वो खुद, जो वो दूसरों से इंतकाम लेने चला था, और इंतकाम भी उस वजूद से जो सिरे से इन सब से नावाकिफ़ था। वो तो खुद मासूम थी, भला उन सब में उसका कसूर कहाँ था? कहाँ थी वो गलत? जितना वो उसके बारे में सोच रहा था उतना ही अंगारों पर घसीटता जा रहा था। महरू, मुझे माफ़ कर दो, प्लीज़ मेरी ज़िंदगी में वापस आ जाओ। तुम्हारे बगैर मेरा सांस घुट रहा है। मैं तो तुमसे मोहब्बत का दावेदार था, फिर कैसे ये सब कर गया तुम्हारे साथ? अल्लाह, मैं इंतकाम की आग में इस कदर अंधा हो गया कि अपने वजूद का हिस्सा ही काट कर फेंक दिया। वो उसका वजूद का हिस्सा ही तो थी, जो ना जाने कितने सालों से उसके दिल में मोहब्बत बनकर बराजमान थी। कुछ सोचते उसने किसी को कॉल की थी। वो तेज़ी से इधर उधर टहलता अपने इज़्तिराब को कम करने की कोशिश कर रहा था। पिछले 1 महीने से उसे तलाश कर रहा था। अभी सुबह ही तो उसके गार्ड्स के साथ ज़रा सा सिरा लगा था। उन्होंने उसे कुछ देर इंतज़ार करने का कहा था, मगर वो दीवाना होता हर थोड़ी देर बाद कॉल मिलाता। अभी भी वो उन्हीं को कॉल करके सब मालूमात जानना चाहता था, जिन्होंने 5 मिनट मज़ीद इंतज़ार करने को कहा था। ये 5 मिनट उसके लिए कितने तकलीफ़दा थे ये वही जानता था। हाथ में पकड़े फ़ोन को बार बार देखता वो किसी की कॉल का इंतज़ार कर रहा था। जैसे जैसे वक्त बढ़ता जा रहा था उसकी बेचैनी में इजाफा होता जा रहा था। उसे खुद पर हैरत होती थी कि कैसे उसने 2 साल इस दिलकश वजूद के बगैर गुजार लिए थे। हकीकत तो ये थी कि वो पल पल उसके लिए तड़पा था, मगर वो उस वक्त इंतकाम की आग में इतना पागल हो चुका था कि वो हर तकलीफ़ बर्दाश्त करने को तैयार था। उसने एक नज़र फिर हाथ में पकड़े मोबाइल को देखा। उसी वक्त उसका मोबाइल फ़ोन बजा। उसने बेसब्री से पहली बेल पर ही कॉल उठा ली। जैसे जैसे वो दूसरे फर्द की बात सुनता जा रहा था उसके होंठों पर मुस्कुराहट फैलती जा रही थी। उसकी मुस्कुराहट में सुकून था। भीगी आंखों समेत मुस्कुराता वो खुदा का शुक्र अदा कर रहा था। मेरे जाने का इंतज़ार करो, मैं भी निकलूँगा, वो हुक्म सादर करता कॉल काट चुका था। मैं मानता हूँ मैं बहुत गलतियाँ कर चुका हूँ, मगर अब अपनी हर गलती सुधार लूँगा। मैं आ रहा हूँ जानम, अब एक भी पल तुम्हें खुद से दूर नहीं करूँगा, वो एक असम के साथ बोला था। मगर शायद वो ये नहीं जानता था, या शायद वो ये सोचना ही नहीं चाहता था कि वो खुद ही अपने हाथों से मीलों दूर धकेल चुका था। जब जब उसकी शिकवा की नज़रें सामने आती तो उसकी तकलीफ़ में मज़ीद इजाफा होता। सॉरी जानम, जो तुम्हें मेरी वजह से इतनी तकालीफ का सामना करना पड़ा। वो मोबाइल पर मौजूद महरू की तस्वीर देखता होले से बड़बड़ाया। आंखों में शदीद नदामत थी और ख़ुद की हरकत पर उसे गुस्सा आ रहा था। भला वो कौन होता है किसी से बदला लेने वाला? क्या वो खुदा ऊपर बैठा नहीं था इंसाफ करने के लिए?
سارم یار، تو جانتا ہے نا تیرے سوا کوئی دوست نہیں ہے میرا۔ جب تو گاؤں جاتا ہے نا میرا بالکل بھی دل نہیں لگتا، احان اس کے بستر پر براجمان ہوتا ہوا بولا۔ وہ دونوں اس وقت سارم کے فلیٹ پر موجود تھے۔ سارم اپنے کپڑے پیک کر رہا تھا، احان اس کے سامنے بستر پر بیٹھا تھا۔ یار ماما کتنے مہینوں سے بلا رہی ہیں، میں کب سے انہیں ٹال رہا ہوں، مگر میرا خود دل ان سے ملنے کو کر رہا ہے، جلد ہی واپس آ جاؤں گا۔ وہ بیگ کی زپ بند کرتا اسے دیکھتا ہوا بولا۔ احان نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا۔ ویسے بھی میں خود اس ماحول سے کچھ دیر دور جانا چاہتا ہوں، کچھ دن اپنا کے درمیان گزاروں گا تو اچھا محسوس ہوگا۔ اس جگہ پر میرا دم سا گھٹنے لگا ہے۔ وہ لڑکی جاتے جاتے میری سانسیں بھی ساتھ لے گئی ہیں۔ وہ نم آنکھوں کو جھکا کر بولا۔ احان نے بستر سے اترتے اسے گلے لگایا ہے۔ میرا دوست، لاکھوں میں ایک ہے، تجھے وہاں سے 100 گنا اچھی لڑکی ملے گی جو تیرے احساسات کی قدر کرے گی، دیکھنا۔ وہ تسلی دینے والے انداز میں بولا۔ میری زندگی میں کوئی بھی لڑکی آ جائے مگر وہ ماہا فارس کی جگہ نہیں لے سکتی۔ اب تو شاید اس دل میں کوئی گنجائش ہی نہیں بچی جو کوئی آ سکے۔ جو کوئی بھی میری زندگی میں شامل ہوگی اس کے حصے صرف خسارہ آئے گا، کیونکہ اس کے حصے میں محض کھوکھلا وجود آئے گا، کیونکہ دل و دماغ تو ماہا کے قبضے میں ہے۔ اس لیے میں نے سوچ دیا ہے میں کبھی شادی نہیں کروں گا، کیونکہ میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا۔ وہ کھویا کھویا سا بولا۔ احان کے دل پر ہاتھ پڑا تھا۔ اس نے سنجیدگی سے سارم کا مرچھایا چہرہ دیکھا تھا۔ وہ لڑکی تجھے ڈیزرو نہیں کرتی اور تو اس کے پیچھے اپنی جان کو کوئی روک نہیں لگائے گا، سمجھا؟ وہ وارن کرنے والے انداز میں دانت کچکچاتے ہوئے بولا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا ماہا کی گردن مروڑ دے، جس نے اس کے ہنستے کھیلتے دوست کی یہ حالت کر دی تھی۔ نہیں، شاید سارم لشاری سے ڈیزرو نہیں کرتا تھا، وہ اتنی پاک تھی، اس کی اسی پاکیزگی سے ہی تو سارم لشاری نے عشق کیا تھا۔ میں ہمیشہ دعا کروں گا وہ ہمیشہ خوش رہے، اس کے نصیب میں اتنی خوشیاں ہوں کہ انہیں سمیٹتے سمیٹتے اس کا دامن تنگ پڑ جائے۔ وہ ٹرانس کی کیفیت میں بولتا جا رہا تھا۔ احان کو ماہا کے نصیب پر افسوس ہوا۔ اگر وہ سارم کے حصے آ جاتی تو وہ شاید خود ہی اپنی قسمت پر رشک کرتی۔ اس کی دیوانگی دیکھ اسے دکھ بھی ہو رہا تھا، کیونکہ وہ وہاں دل لگا بیٹھا تھا جہاں لاحاصل انتظار اس کے حصے میں لکھ دیا گیا تھا۔ اگر وہ خود اس کی جگہ ہوتا تو کبھی یہ قربانی نہ دیتا، بلکہ ایڑی چوٹی کا زور لگا کر اسے اپنی زندگی میں شامل کر لیتا۔ احان، ایک بات مشورہ دوں تجھے؟ وہ اپنی کیفیت پر قابو پاتا اسے دیکھ کر بولا۔ احان نے اس بات میں سر ہلا کر اسے بولنے کی اجازت دی۔ تو نشا سے اپنی محبت کا اظہار کر دے، مجھے لگتا ہے اس کی زندگی میں کوئی نہیں ہے، وقت رہتے اس کا ہاتھ تھام لے، ورنہ میری طرح پچھتاتا رہ جائے گا۔ سارم اس کے چہرے پر نظر ٹکا کر بولا جو اس کی باتوں پر گڑبڑا سا گیا تھا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے جیسا تو سوچ رہا ہے۔ وہ خواہ مخواہ نظریں چرا گیا۔ تیرا دوست کم باعث زیادہ ہوں، تیری ڈگ ڈگ سے واقف ہوں، اور یہ بھی جانتا ہوں آج کل مس پٹاخا کے کلاس کے کافی چکر لگ رہے ہیں۔ وہ باتوں کو مزاح کا رنگ دیتا ہوا بولا۔ مس پٹاخا تو وہ میری ہے، تیری وہ بابی ہے، وہ اسے مصنوعی گوڑی سے نوازتا ہوا بولا۔ سارم نے ڈرنے کی ایکٹنگ کی تو اسے دیکھ کر احان کا کہا گونجا۔ سارم نے بھی ہلکا سا مسکرا کر اس کا ساتھ دیا۔ میری بات کا جواب نہیں دیا۔ سارم ابھی بھی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹا۔ تو فکر مت کر، بیوی تو وہ تیرے یار کی ہی بنے گی۔ وہ سرشاری کی کیفیت میں اس کا دلکش وجود آنکھوں میں لاتا ہوا بولا۔ سارم، اچھا چھوڑ ان سب باتوں کو اور میرے ساتھ کچھ وقت گزار، پھر تو چلا جائے گا تو میں تجھے بہت یاد کروں گا۔ اس کے گردن کے گرد ہاتھ ڈالتا اسے لیے باہر کی طرف بڑھ گیا۔ وہ اپنے گنے چنے رشتوں کے معاملے میں حد درجہ پوزیسو تھا۔ ہاں بیچاری، تیری بیوی مجھ سے جل جل کر کوئلہ ہو جائے گی۔ بھلا میں تیری کوئی گرل فرینڈ ہوں جو تیرے ساتھ وقت گزاروں؟ سارم بتیسی کی نمائش کرتا اس کی گرفت سے خود کو چھڑا کر بھاگا۔ بدتمیز انسان، تجھے چھوڑوں گا نہیں، ایک بار ہاتھ تو آ، تیری یہ بتیسی توڑ دوں گا۔ آندان پیستا اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ جی فرینڈز، کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ آج کا ایپیسوڈ تو بہت اچھا رہا۔ یزدان کو اپنی غلطی کا احساس ہو چکا اور وہ میرو کو ڈھونڈ رہا ہے، اور اب دیکھتے ہیں میرو اس کو آگے معاف کرتی ہے
وہ دونوں کی محبت پہلے جیسی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی۔ تو تب تک کے لیے ہمیں دے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال، خوش رہیے گا، مسکراتے رہیے گا اور دوسروں کی مسکراہٹوں کی وجہ بنتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔